ماں باپ کے بغیر زندگی ادھوری ہے انکمپلیٹ ہے اگر ماں کا سایہ اڑ جائے تو ہمارے لیے کوئی سچی دعا دینے والا نہیں ہوگا اگر باپ چھوڑ کر چلا جائے تو ہمیں کوئی سچا حوصلہ ہمت دینے والا نہیں ہوگا ماں باپ کی قدر کرو ماں کی دعا ملے گی زندگی میں باپ کا حوصلہ ملے گا